حلو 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 بليس الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. تو آئیے انشاءاللہ ابھی تک آپ کے سب کے سامنے نعت پیش کر رہا تھا. ابھی ایک بہت ہی پیارا کلام ہے, میرا فیوریٹ کلام ہے, آپ سے میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ, پڑھیں گے انشاءاللہ, تھوڑا جوش کے ساتھ, پاور کے ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ. تو آئیے سب لوگ میرے ساتھ مل کے پڑھیں. یا نبی یا نبی صلو علیہ وآلہ, تو کو جا من کو جا, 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 تو امیر حرم میں فقیر عجم, تو امیر حرم میں فقیر عجم, گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب, تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب, تو عطا ہی عطا, تو کو جا من کو جا, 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 الہام ہے جامع تیرا, الہام ہے جامع تیرا, قرآن امام ہے تیرا, قرآن امام ہے تیرا, تو کو جا من کو جا, تو کو جا من کو جا, سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, آقا کی آمد مرحبا, داتا کی آمد مرحبا, آقا کی آمد مرحبا, داتا کی آمد مرحبا, مولا کی آمد مرحبا, منجا کی آمد مرحبا, ذرا اونچا بولو مرحبا اور اونچا بولو, تو کو جا من کو جا, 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 خیر البشر رتبہ تیرا, خیر البشر رتبہ تیرا, خیر البشر رتبہ تیرا, آواز حق رتبہ تیرا, آفاق تیرے سامعی, آفاق تیرے سامعی, سائی سے جبری لے یمی, یا رحمت العالمی, تو کو جا من کو جا, تو کو جا من کو جا, تو کو جا کو جا من کو جا, اللهم صل علی سیدنا محمد, اللهم صل علی سیدنا محمد, اللهم صل علی
سيدنا محمد اللهم صل على محمد تو کو جا من کو جا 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 اے فرشتوں وہ سلطان میرا جگے اے فرشتوں وہ سلطان میرا جگے تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے زلف تفسیر واللیل بن جائے گی زلف تفسیر واللیل بن جائے گی تیرا قرآن سارا نظر آئے گا تیرا نظر آئے گا تیرا نظر آئے گا تیرا نظر آئے گا تیرا نظر آئے گا میرے آقا امام صفی انبیاء میرے آقا امام صفی انبیاء نام پہ ان کے لازم غسل دے علا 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 تو کجا من کجا مصطفی مصطفی خاتم المرسلین یا رحمت من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا من کو جا سرکار کی آم مرحبا سردار کی آم مرحبا ذرا اونچا بولو مرحبا اور اونچا بولو مرحبا آپ سب لوگ ٹائرڈ ہو گئے نہیں نا ٹائرڈ تو نہیں ہوئے نا کون کون ٹائرڈ ہوئے ذرا ہاتھ اٹھا نہیں ماشاء اللہ اس کو کہتے ہیں سنیوں کی محفل ہے نا عاشقوں کی محفل ہم کبھی تھکیں گے نہیں انشاءاللہ سب لوگ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کرتے ہوئے پڑھیں گے نا انشاءاللہ بہت ہی مزہ آئے گا سرکار کی آمد مرحبا اور بلند اور بلند اور رائز یور ٹو ہینڈ کنڈا میں بولوں نم ایرڈو کینو یتی مرحبا مرحبا ٹھیک ہے انشاءاللہ سب لوگ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سرکار کی آمد مرحبا کنڈا میں بھی سمجھ میں نہیں آئی سمجھ میں آئی نا سرکار کی آمد مرحبا ماشاءاللہ یہ کتنا اچھا کتنا مزہ آتا ہے جب دیکھتے ہیں کہ سرکار کی شان میں ہم ہاتھ اٹھا ہم کسی اور کے شان میں ہاتھ نہیں اٹھا رہے اس میں شرمانے کی کیا بات ہے سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا ذرا پیچھے والو مرحبا بیک سائڈ ذرا پیچھے والو مرحبا ذرا آگے والو مرحبا آقا کی آمد مرحبا آتا کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا بھجا کی آمد تو کو جا من کو جا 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 تو جو ہے گرا میں انوار باد دستار باندھے ہوئے میں درودوں کی دستار باندھے ہوئے کعبہ عشق تو میں تیرے چار سو کعبہ عشق تو میں تیرے چار سو تو اثر میں دعا تو کو جا من کو جا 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 یا رسول اللہ سلام علی یا حبیب اللہ سلام علی یا رسول اللہ سلام علی یا حبیب اللہ سلام علی تو کہاں میں کہاں تو کہاں میں کہاں تو کہاں میں کہاں تو کہاں میں کہاں تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا
تو کو جا ایک کلام